قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم وعد الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون قل فلله الحجة البالغة ولو شاء لهداكم أجمعين قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون یہ سورة انعام کی آیت نمبر 145 سے 150 تک جو آیات ہیں وہ میں نے تلاوت کی ہیں پہلے ان کا ترجمہ پیش کرتا ہوں اس کے بعد انشاءاللہ اس کے بارے میں کچھ تشریح عرض کی جائے گی اس سے پہلے کہ اس کا ترجمہ پیش کیا جائے یہ سمجھنا چاہیے کہ اس سے پہلے کی آیات میں جو 135 سے چلی آ رہی ہے اور 144 تک گئی ہے اس میں عرب کے جاہلیت والوں کی یہ خرابی بیان کی گئی تھی کہ انہوں نے بہت سے جانوروں کو اپنے اوپر خامخواہ حرام کر لیا تھا حالانکہ شریعت نے یا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی حرمت کا کوئی حکم نہیں دیا تھا اور یہ جو حرام چیزیں کی گئی تھیں زیادہ تر ان کا تعلق بت پرستی سے تھا کسی کو جانور کو انہوں نے کسی بت کے نام پر چھوڑ دیا اور اس کو کہہ دیا کہ اس کا کھانا ہمارے لیے حرام ہے یا بعض اوقات کچھ ایسے جانوروں کے بارے میں خود تعین کر لیتے تھے کہ اس کا نر حرام ہے اس کی مادہ حرام ہے اگر دو نر ایک ساتھ پیدا ہو گئے اس کے بعد پھر ایک مادہ آ گئی تو وہ حرام ہو جائے گی دو مادہ آ گئیں اور پھر ایک نر آ گیا اس طرح کی کچھ فضول رسمیں انہوں نے گھر رکھی تھی اور ان پر اتنا اصرار تھا کہ کوئی شخص اگر ان چیزوں کو کھانے لگے یا ان کو حلال سمجھے یا جائز سمجھے تو اس کو انتہائی بدتر انسان سمجھا جاتا تو اللہ جل جلالہ نے اس صورت میں خاص طور پر اور ان آیات میں جو میں نے ابھی جن کا حوالہ دیا ان خرابیوں کو بیان فرمایا کہ تم جو جن چیزوں کو حرام سمجھتے ہو حقیقت میں وہ حرام نہیں اور اصل حرام چیزیں کیا ہیں وہ آگے بڑھ ان آیات میں بیان فرمایا اس پس منظر کو ذہن میں رکھتے ہوئے اب ترجمہ ملاحظہ فرمائیے کہو کہ جو وحی مجھ پر نازل کی گئی ہے اس میں تو میں کوئی ایسی چیز نہیں پاتا جس کا کھانا کسی کھانے والے کے لیے حرام ہو الا یہ کہ وہ مردار ہو یا بہتا ہوا خون ہو یا سور کا گوشت ہو کیونکہ وہ ناپاک ہے یا جو ایسا گناہ کا جانور ہو جس پر اللہ کے سوا کسی اور کا نام پکارا گیا ہو ہاں جو شخص ان چیزوں میں سے کسی کے کھانے پر مجبور ہو جائے جبکہ وہ نہ لذت حاصل کرنے کی غرض سے ایسا کر رہا ہو
اور نہ ضرورت کی حد سے آگے بڑھے تو بے شک اللہ بہت بخشنے والا بڑا مہربان. اور یہودیوں پر ہم نے ہر ناخن والے جانور کو حرام کر دیا, اور گائے اور بکری کی اجزاء میں سے ان کی چربیاں ہم نے حرام کی. البتہ جو چربی ان کی پشت پر یا آنتوں پر لگی ہو یا جو کسی ہڈی سے ملی ہوئی ہو وہ مستثنا تھی. یہ ہم نے ان کو ان کی سرکشی کی سزا دی تھی, اور پورا یقین رکھو کہ ہم سچے. پھر بھی اگر یہ کافر تمہیں جھٹلائیں تو کہہ دو کہ تمہارا پروردگار بڑی وسیع رحمت کا مالک ہے, اور اس کے عذاب کو مجرموں سے ٹلایا نہیں جا سکتا. جن لوگوں نے شرک اپنایا ہوا ہے وہ یہ کہیں گے کہ اللہ چاہتا کہ اگر اللہ چاہتا تو نہ ہم شرک کرتے, نہ ہمارے باپ دادا, اور نہ ہم کسی چیز کو حرام قرار دیتے. ان سے پہلے کے لوگوں نے بھی اسی طرح رسولوں کو جھٹلایا تھا, یہاں تک کہ انہوں نے ہمارے عذاب کا مزہ چکھ لیا. تم ان سے کہو کہ کیا تمہارے پاس کوئی علم ہے جو ہمارے سامنے نکال کر پیش کر سکو؟ تم تو جس چیز کے پیچھے چل رہے ہو وہ گمان کے سوا کچھ نہیں, اور تمہارا کام اس کے سوا کچھ نہیں کہ وہمی اندازے لگاتے رہو. اے پیغمبر, ان سے کہو کہ ایسی دلیل اللہ ہی کی ہے جو دلوں تک پہنچنے والی, چنانچہ اگر وہ چاہتا تو تم سب کو زبردستی ہدایت پر لے آتا. ان سے کہو کہ وہ اپنے وہ گواہ ذرا سامنے تو لاؤ جو یہ گواہی دیں کہ اللہ نے ان چیزوں کو حرام قرار دیا. پھر اگر یہ خود گواہی دے بھی دیں تو تم ان کے ساتھ گواہی میں شریک نہ ہونا, اور ان لوگوں کی خواہشات کے پیچھے نہ چلنا جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا, جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے, اور جو دوسروں کو خدائی میں اپنے پروردگار کے برابر مانتے. یہ آیت کریمہ ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ بیان فرمایا ہے کہ جن چیزوں کو عرب کے جاہلیت والوں نے اپنے اوپر حرام کر رکھا تھا, ذکر آ رہا ہے ان جانوروں کا جن کو چوپایا کہا جاتا ہے, اور عربی میں جن کو انعام کہتے ہیں. انعام وہی چوپائے کہلاتے ہیں جو عام طور پر ان کو چرایا جاتا ہے, ان کو کھلایا جاتا ہے, پھر ان سے ان کا گوشت استعمال کیا جاتا ہے, تو ان کو انعام کہا جاتا ہے. انہی انعام کے نام پر یہ سورت بھی نازل ہوئی ہے, اور اس میں چوپایوں کے جن کو انہوں نے حرام قرار دے رکھا تھا اس کو بتایا گیا کہ ان کو حرام کہنا غلط ہے, اور پھر جو حقیقی طور پر جو حرام چیزیں ہیں ان کا بیان کیا. تو پہلا جملہ جو آیت کا ہے وہ یہ ہے کہ جو وہی مجھ پر نازل کی گئی ہے اس میں تو میں کوئی ایسی چیز نہیں پاتا جس کا کھانا کسی کھانے والے کے لیے حرام ہو الا یہ کہ وہ مردار ہو. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ جن چیزوں کا ذکر چل رہا ہے, یعنی چوپایوں کا, ان چوپایوں میں تم نے اپنی طرف سے حرمت کے احکام لگا رکھے ہیں کہ فلاں جانور حرام ہے, فلاں جانور حرام ہے, فلاں جائز ہے, فلاں جانور جائز ہے, جس کے بارے میں تم نے اپنی کچھ رسمیں گھڑ رکھی, حالانکہ اس کی کوئی دلیل تمہارے پاس ہے نہیں. کسی چیز کا حلال ہونا یا حرام ہونا یہ محض عقل کی بنیاد پر نہیں ہوتا, نہ رواج کی بنیاد پر ہوتا ہے, بلکہ اس کے لیے ضروری ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کوئی ہدایت آئی ہو جس میں آپ نے فرمایا ہو کہ فلاں چیز حلال ہے, فلاں چیز حرام ہے. جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی چیز آ جاتی ہے کہ یہ حرام ہے تو بے شک حرام ہو جاتی, لیکن جب تک حرام ہونے کا کوئی حکم اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہیں آیا تو وہ حلال ہی رہتی. تو اب تم نے حلت اور حرمت کا جو سبب اور بنیاد ہے وہ اس کو قرار دے رکھا ہے کہ ہمارے آبا و اجداد سے کیا چیزیں حرام سمجھی جا رہی تھیں, جن کو ناجائز سمجھا جا رہا تھا, اور اپنی طرف سے گھڑی ہوئی رسموں کی بنیاد پر تم نے ان چیزوں کا کھانا چھوڑ دیا ہے, حالانکہ اللہ تعالیٰ نے ایسی کوئی قید نہیں لگائی. یہ جو اتنا زور کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ جب ہم نے کسی چیز کو حرام قرار نہیں دیا تو تم کون ہو کہ تم نے ان کو ناجائز قرار دے دیا ہے, اس کی
اس زور کی، اس اصرار کی در حقیقت دو وجہ. ایک وجہ یہ ہے کہ یہ جو عام طور سے انہوں نے جانور حرام قرار دے رکھے تھے، تو ان کا کسی نہ کسی طرح رشتہ جا کر شرک سے ملتا تھا. بتوں کے نام پر چھوڑ دیے، بتوں کی وجہ سے کہہ دیا کہ یہ ناجائز ہے، ایک تو وجہ یہ تھی. اور جس معاملے کا یا جس عمل کا ناتا جا کر شرک سے مل جائے، اس سے بڑی مصیبت کوئی نہیں، شرک سے بڑا گناہ کوئی نہیں. اور دوسری وجہ یہ ہے کہ یہ بتلانا منظور ہے کہ جس طرح اللہ تعالیٰ کے کیے ہوئے حرام سے انسان کو بچنا ضروری ہے، اسی طرح جس چیز کو اللہ تعالیٰ نے حلال کر دیا یا جس کی حرمت اللہ تعالیٰ نے حرمت کا اعلان نہیں کیا، اس کو حرام سمجھ بیٹھنا یہ بہت بڑی غلط ہے. جس طرح حرام کو حلال کرنا حرام ہے، برا ہے، ناجائز ہے، گناہ ہے، اللہ تعالیٰ کی ناراضی کا سبب ہے، اسی طرح کسی حلال کو حرام کر دینا، جو چیز حلال تھی اللہ تعالیٰ نے کوئی ممانعت نہیں کی تھی، تم نے اپنی طرف سے کسی چیز کو حرام کر دیا تو کہہ دیا کہ حرام ہے. یہ اختیار خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیا گیا، یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ جس چیز کو اللہ نے حلال قرار دیا تم اس کو حرام قرار نہیں دے دو. اور دوسری جگہ ایسے لوگوں پر سخت وعید آئی ہے کہ لوگ جتنا حلال ہوں وہ حرام، یفتروا علی اللہ الکذب، اللہ پر جھوٹا بہتان باندھتے. تو جس طرح حرام کو حلال کہنا یا سمجھنا یا اس کے مطابق عمل کرنا ناجائز ہے، اسی طرح حلال کو حرام کہنا بھی اسی طرح ناجائز، کیونکہ حرام کرنا یا حلال کرنا یہ سب اللہ تعالیٰ. چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرمایا کہ اب یہ کہو ان سب سے کہ بھائی علت اور حرمت کا جو حرمت جو ہوتی ہے کسی چیز کی، وہ صرف ایک ہی ذریعے سے معلوم ہو سکتی ہے، وہ ہے وحی. کیونکہ انسان اپنے قیاس سے کسی چیز کو حرام اپنی عقل سے نہیں کر سکتا، یا وحی سے ہوگا یا وحی کی بنیاد پر جو اصول نکلتے ہیں ان اصول کی بنیاد پر ہوگا. لیکن کوئی شخص اپنی عقل مجرد کی بنیاد پر کہہ دے کہ یہ حلال ہے یہ حرام ہے، یہ درست نہیں. تو فرمایا کہ تم جس چیز کو حرمت کا سبب کہہ رہے ہو کہ بھئی آبا و اجداد سے ہم اس طریقے پر چلے آ رہے ہیں، یہ کوئی حرمت کا سبب نہیں ہوا کرتا. حرمت کا سبب ایک ہی ہے کہ اللہ کی طرف سے وحی آئی، اور میرے پاس جو وحی آئی ہے اس میں میرے ان چیزوں میں سے جن کا ذکر ہو رہا ہے جو پائے، ان میں سے کسی اور چیز کی حرمت کا میرے پاس کوئی حکم نہیں آیا، صرف چار چیزوں کا آیا. اور اتفاق سے یہ چاروں چیزیں وہ ہیں کہ جن کو تم حلال سمجھتے ہو، جو تمہارے روزمرہ کے کھانوں میں شامل ہیں، تو ان کو اللہ تعالیٰ نے حرام کیا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ کی وحی کے ذریعے حرام ہوئے. اور جن چیزوں کو اللہ نے حرام نہیں کیا ان کو تم نے حلال کر رکھا. تو اس لیے الفاظ یہ ہیں کہ جو وحی مجھ پر نازل کی گئی ہے اس میں تو میں کوئی ایسی چیز نہیں پاتا جس کا کھانا کسی کھانے والے کے لیے حرام ہو، الا یہ کہ وہ مردار ہو یا بہتا ہوا خون ہو یا سور کا گوشت ہو کیونکہ وہ ناپاک ہے، یا جو ایسا گناہ کا جانور ہو جس پر اللہ کے سوا کسی اور کا نام پکارا گیا ہو. یہ چار چیزیں بیان فرما دی کہ ان کو تو ہم نے حرام کیا اور ان کو تم حرام نہیں سمجھتے. اب یہ جو الفاظ ہیں اس سے بعض لوگوں کو دھوکہ ہو گیا کہ یہ فرمایا گیا ہے کہ بھائی وحی کے اندر تو ان چار چیزوں کے سوا کسی چیز کی حرمت کا حکم نہیں آیا، لہذا وہ یہ کہہ بیٹھے کہ ان یہ بس چار چیزیں حرام ہیں، باقی جو ہیں سب حلال ہیں. لہذا ان کے خیال کے مطابق جو ہے وہ نہ کتا حرام ہے، نہ سانپ حرام ہے، نہ کوئی درندہ حرام ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ قرآن یہ کہتا ہے کہ وہی وحی کرنا ہماری وحی میں تو صرف چار چیزیں حرام ہوئی ہیں اس کے سوا. تو درحقیقت یہ قرآن کریم کے اسلوب سے ناواقفیت کی بنا پر یہ بات کہی جاتی ہے، کیونکہ جب کوئی
بات کہی جا رہی ہوتی ہے اس کے سیاق و سباق کو دیکھا جاتا ہے کہ آگے پیچھے کس چیز کا ذکر چل رہا ہے. تو پیچھے سارا ذکر چل رہا ہے, میں نے ابھی عرض کیا کہ یہ سب ان چوپایوں کا ذکر چل رہا ہے جن کو انہوں نے خامخواہ حرام کر رکھا تھا. تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے جواب میں یہ فرما رہے ہیں کہ تم لوگوں سے کہو کہ بھئی حرمت تو ایک وحی کے ذریعے آتی ہے, محض لوگوں کے گمان کی بنیاد پر تو نہیں آتی. تو اور میرے پاس جو وحی آئی ان چیزوں میں جن کا اس وقت ذکر ہو رہا ہے, اس کا باقاعدہ خاص طور پر ذکر بھی کر دیا پڑھ ڈالنے کے, 8 جوڑے ہیں, کچھ اون والے ہیں, کچھ بغیر اون والے ہیں, کچھ اونچے قد والے ہیں, کچھ چھوٹے قد والے ہیں, ان کا پیچھے ذکر گزر چکا ہے. ان کی بات ہو رہی کہ ان میں مجھے کوئی اور چیز حرام نظر نہیں آتی سوائے ان کے, اور اتفاق سے یہ وہی چار چیزیں ہیں جن کو تم نے حلال طیب سمجھا ہوا. وہ چار چیزیں کیا ہیں؟ کہ مردار ہو جانور, یا بہتا ہوا خون ہو, یا خنزیر کا سور کا گوشت ہو, یا کسی جانور پر اللہ کے سوا کسی اور مخلوق کا نام پکارا گیا ہو اور اس کی وجہ سے وہ شرک کا جانور بن گیا ہو. اب یہاں ذرا سمجھ لیجئے کہ یہ جو چار چیزیں ہیں, پہلا یہ کہ میتا ہو, میتا کے معنی مردار. ایک مردار تو وہ ہے کہ جو کبھی موت مر گیا یا کسی حادثے کا شکار ہو کے مر گیا, کسی طرح بھی مر گیا لیکن موت واقع ہو, یہ مردہ ہے. اس کا کھانا ویسے بھی ایک طبی اعتبار سے انسان کو برا سا معلوم ہوتا ہے, لیکن اہل عرب کے ہاں کوئی عیب نہیں تھا. اہل عرب مردار بڑے اطمینان سے کھا لیتے تھے اور اس کے کھانے میں ان کو کوئی عیب نہیں معلوم ہوتا. پھر دوسری قسم مردار کی وہ ہے کہ جو طبی مار نہیں مرا, کسی حادثے کا شکار ہو گیا, جیسے منخنقہ دوسری جگہ قرآن کریم میں فرمایا جس کا گلا گھونٹ کے ہلاک کر دیا گیا ہو, یا موقوذہ ہو یعنی چوٹ مار کر ہلاک کیا گیا ہو, یا متردیہ ہو جو کہیں اوپر سے گر کر مر گیا, یا نطیحہ ہو کسی نے سینگ مار کر اس کو ہلاک کر دیا, وہ سب اسی میتا کے اندر داخل ہیں جس کی تفصیل دوسری جگہ قرآن کریم میں. اور اسی طرح اگر کوئی جانور اللہ تعالی کے نام پر جو طریقہ ہے ذبح کرنے کا وہ اختیار نہیں کیا گیا تو وہ بھی میتا ہے. جیسے کہ کوئی شخص مثلا جانور کو کاٹ تو دے مگر ایک تو یہ کہ اللہ کا نام نہ لے, یا ان چار رگوں کو نہ کاٹے جن کو کاٹنا ضروری ہے, چار میں سے کم از کم تین کاٹنے ضروری ہیں, تو ان رگوں کو نہ کاٹے بلکہ دوسری طرف سے کہیں سے مار کے ہلاک کر, وہ میتا ہے, وہ حرام ہے. یہ ساری چیزیں اہل عرب میں رائج تھی, ان کو کھایا جاتا تھا, تو اس کا ذکر فرمایا. دوسرا او دم مسفوحا, بہتا ہوا خون. اب عام طور سے آدمی کو حیرانی ہوتی ہے کہ بھائی بہتا ہوا خون کو خاص طور پر کیوں ذکر کیا گیا, کہ بہتا ہوا خون کون پیتا ہے؟ تو جواب یہ ہے کہ یہ پیتے تھے عرب کے لوگ, اور وہ یہ کرتے یہ تھے کہ کوئی جانور ہے مثلا اونٹ ہے, اس کی رگ جو ہے کاٹی اور رگ کاٹ کر اس میں سے جو خون کی دھار آ رہی ہے اس کو باقاعدہ پیتے تھے. اب آج کل تو اسٹرا آ گیا ہے, وہ اسٹرا لگا کر لوگ اگر وہ پینا چاہیں, ان کے یہاں بھی کوئی ایسا طریقہ تھا کہ وہ اس انہوں نے کسی جانور کی رگ کاٹی اور رگ کاٹ کر اسے جب خون کی دھار نکلی تو منہ کھول دیا اور پیتے رہے, اور اس کو بڑا تقویت کا بڑی طاقت کا ذریعہ سمجھتے تھے. بلکہ بعض اوقات کسی مہمان کے اعزاز و اکرام میں بھی یہ عمل کیا جاتا تھا, جس کو فسد کہتے تھے, کہ وہ مہمان آیا ہے تو اس کے اکرام میں ہم نے دمبا بکرا یا اونٹ جو ہے اس کے فسد کیا, یعنی اس کے رگ کو کاٹ کر دیا اور اس کے لیے اس میں سے خون مہیا کر دیا کہ وہ پیے اس کا.
یہ باقاعدہ بہت اعلیٰ قسم کی غذا بھی سمجھی جاتی ہے. لیکن ساتھ ہی قرآن نے کہہ دیا مصفوحاً، یعنی بہتا ہوا خون رگوں سے نکلنے والا، اور لیکن اسی کے خون کا بعض حصے ایسے ہیں جو جم جاتا، جو اللہ تعالیٰ نے جما دیا، جیسے کلیجی ہے یا جیسے گردہ ہے وغیرہ، ان کو حلال کر دیا اللہ تعالیٰ نے، تو ان کو پکاؤ کھاؤ تو جائز ہے. لیکن یہ خون پینے کا جو عمل ہے، یہ جو اہل عرب کی خصوصیت تھی، اور یہ اس وقت جاہلیت کے زمانے میں تو یہ بہت ہی متعارف تھا، آج تصور کرنا بھی مشکل ہوتا ہے. لیکن تصور کرنے کے لیے آپ دیکھ سکتے ہیں جنوبی ایشیا کے ممالک کو، کہ وہ کس طرح بندر کے ساتھ یہی معاملہ کرتے ہیں، تو ان کے دماغ کے اندر سوراخ کر کے اور اسٹرا لگا کر اس کا دماغ پی لیتے ہیں. تو یہ طریقہ پہلے سے چلا آتا تھا. تیسری چیز جو فرمائی وہ ہے او لحم خنزیر، خنزیر کا گوشت. یہ بھی اہل عرب کی ایک مرغوب ڈش کے خنزیر کا گوشت وہ کھایا کرتے تھے. خنزیر کو پالنا، اس کو چرانا، اس کے اگرچہ اہل عرب میں کم پائے جاتے تھے خنزیر، لیکن چونکہ نصرانی بھی تھے عرب میں، یہودی بھی تھے، تو نصرانیوں کے ہاں تو بالکل حلال ہے، اس واسطے وہ بھی یہ کام کرتے تھے اور یہ اس میں کوئی حرج نہیں سمجھتے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ تیسری چیز ذکر فرمائی اور خنزیر کا گوشت فرمایا. پھر آگے کہہ دیا فَإِنَّهُ رِجْس، کہ خنزیر کا گوشت بھی اللہ تعالیٰ نے حرام کیا ہے کیونکہ وہ گندگی ہے، وہ نجاست ہے. اور جمہور کے قول کے مطابق انہو کی ضمیر لحم کی طرف نہیں ہے، خنزیر کی طرف ہے. بعض حضرات کہتے ہیں کہ ضمیر لحم کی طرف ہے، لہذا وہ کہتے ہیں کہ خنزیر کی حرمت جو ہے صرف گوشت کی حد تک محدود ہے اور باقی چیزیں استعمال کی جا سکتی ہیں. لیکن جمہور فقہا کا قول یہ ہے کہ ہو کی ضمیر خنزیر کی طرف ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ خنزیر پورا کا پورا نجس ہے، اس لیے اس کو نجس العین کہا جاتا ہے. جو ذاتی اعتبار سے ہی نجاست ہے اول سے لے کے آخر تک، تو اسی سے استدلال کیا گیا اس کے نجس العین ہونے پر، لہذا اس کا جو کھال ہے، اس کے بال ہیں، اس کی ہڈی ہے، ہر چیز جو ہے وہ نجس ہے، اس کو کسی طرح بھی استعمال کیا جائے تو نجس ہو. اور اللہ تعالیٰ نے اس خاص خنزیر ہی کو اتنا بڑا حرام کیوں قرار دیا اور نجس العین کیوں قرار دیا، یہ تو اللہ تعالیٰ کی حکمتوں سے متعلق سوال ہے، ہم اس کے مکلف نہیں ہیں. لیکن جو طبی تحقیقات ہیں ان کی روح سے یہ بات ظاہر ہوتی ہے کہ خنزیر کا گوشت انسان کے اندر بہیمیت پیدا کرتا ہے، اس کے اندر غضب اور شہوت کے مادے جو ہیں وہ بڑھاتا ہے، اور اس کے نتیجے میں انسان اپنے اعتدال سے نکل جاتا ہے. یہ ایک حکمت ہے، اور میں بار بار عرض کر چکا ہوں کہ احکام کا دار و مدار وہ حکمتوں پر نہیں ہوتا، وہ حکمتیں محض ذرا خوش فہمی کے لیے بیان کر دی جاتی ہیں، لیکن حکم کا دار و مدار حکمت. تو یہ چوتھی چیز، اور آخر میں فرمایا فسقاً احل لغیر اللہ، جو گناہ کا کام ہو جس طرح کے اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام پر جانور کو ذبح کیا جائے بتوں کے نام پر، تو وہ بھی حرام ہے. اب یہاں جو بات آ رہی ہے، بظاہر دو چیزیں نکل رہی ہیں اس سے حرمت کی علت کی، کہ ایک تو یہ بات کہ تم اپنی طرف سے کوئی معیار مقرر کر کے کسی چیز کو حرام نہیں کر سکتے، اور حرمت جو آتی ہے وہ دو وجہوں سے آتی ہے، ایک رجس ہے اور ایک فسق ہے. رجس کے معنی نجاست، جو نجاست بھی ہوگی وہ حرام ہوگی، اس نے بتا دیا تھا انہو رجس، جو نجاست بھی ہوگی وہ حرام ہوگی.
لہذا یہ آیت خود بتا رہی ہے کہ حرمت ساری چار چیزوں کے اندر مخصوص نہیں ہے, بلکہ جو بھی رجس ہوگا وہ حرام ہوگا, جو بھی نجاست ہوگی وہ حرام ہوگی. اور دوسرا فسق, دوسری علت فسق ہے. فسق کے کیا معنی؟ کہ اللہ تعالیٰ نے ایک چیز کو ناجائز قرار دے دیا, تم اس کو حلال کرتے ہو. فسق کے معنی نافرمانی. تو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں کوئی چیز کھاؤ گے تو حرام ہوگی. چنانچہ نبی کریم سرورِ عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تفصیل بیان فرمائی کہ جو درندے ہیں, چاہے وہ پاؤں پر چلنے والے درندے ہوں یا پرندوں میں سے ہوں, وہ حرام ہیں. آپ نے حرام ان کو قرار دے دیا تو وہ بھی ناجائز ہوگا, کیونکہ وہ رجس ہیں یا فسق, ان دو میں سے کوئی ایک چیز موجود ہے. اب آگے فرماتے ہیں, فَمَنِ اضْطُرَّ غَيْرَ بَاغٍ وَلَا عَادٍ فَإِنَّ رَبَّكَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. یہ پہلے بھی گزر چکی ہے بات کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر یہ چیزیں حرام ہیں لیکن اگر کوئی شدت حالت اضطرار میں آ جائے کہ اگر نہ کھائے گا تو مر جائے گا, تو اس وقت اللہ نے جائز قرار دے دیا. جائز قرار دینے کا معنی یہ نہیں ہے کہ حرمت ختم ہو گئی, بلکہ اس کا گناہ اٹھا لیا گیا. چنانچہ یہ فرمایا کہ اس صورت میں بے شک ان چیزوں کا استعمال کیا جا سکتا ہے, غیر باغن ولا عاد, بشرطے کہ دو باتیں پائی جائیں. ایک تو یہ کہ اس کا مقصد اس شدید ضرورت کو رفع کرنا ہو, اس سے آگے بڑھ کر لذت حاصل کرنا نہ ہو. بھئی ہمیں تو پسند آتا ہے خنزیر کا گوشت, زیادہ کھائیں گے الحمد للہ. اور ولا عادن, اور نہ حد سے بڑھے, یعنی جتنی حد کی ضرورت ہے, جتنا کھانے کی ضرورت ہے اتنا ہی کھائے, اس سے زیادہ نہ کھائے. یہ مسئلہ پہلے بھی گزر چکا ہے. پھر آگے اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ یہودیوں کے اوپر ہم نے کچھ جانور حرام کیے تھے. پہلے ذکر فرمایا کہ جو ناخن والے جانور ہوتے ہیں وہ حرام کیے تھے, اور گائے بکری میں سے ہم نے ان کے اوپر چربیاں حرام کر دی کہ چربی کھانا تمہارے لیے نہ جائے. اور یہ کہا تھا کہ البتہ ان جانوروں کی پشت پر جو لگی ہوئی چربی ہوگی, یا آنکڑیوں کے ساتھ لگی ہوئی ہوگی, یا جو کسی ہڈی کے ساتھ چپکی ہوئی ہو, اس کا تو استثناء ہے, وہ تم کھا سکتے ہو, لیکن چربی کی باقی جتنی قسمیں ہیں وہ تمہارے لیے حرام ہے. جیسے چکدی ہوتی ہے جانور کی, یا اس کے مثلا پشت کے اوپر ایک بڑی مقدار چربی کی ہوتی ہے. تو ایک تو لاما حمل زوروما سے مراد ہے وہ جو اس کے کمر کی جو ہڈی ہے اس کے ساتھ ساتھ جو چربی ہے وہ, لیکن ایک چربی ہوتی ہے جو باقاعدہ ایک مٹھے کی شکل میں ہوتی ہے, وہ اس جگہ بھی ہو, تو اس کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا. لیکن ساتھ ہی کہہ دیا ذالک جزینا ہم بے بغی, یہ جو ہم نے حرام کیا تھا یہ اس وجہ سے نہیں کہ فنفسی ان چیزوں کے اندر کوئی نجاست تھی یا بری چیزیں تھیں, لیکن ہم نے ان کی سزا کے طور پر, انہوں نے جو زیادتیاں کی ہوئی تھیں, ظلم کیے ڈھائے ہوئے تھے, ان کی وجہ سے ہم نے ان کے اوپر یہ چربی حرام کر, اور اب امت محمدی علیہ صاحب السلام کے لیے حلال ہے, کیونکہ ملت ابراہیم میں حلال تھی, جزا کی وجہ سے, سزا کی وجہ سے ان کے اوپر حرام کی گئی. اور اسی سے ہمارے بعض معاصر ڈاکٹروں کا یہ کہنا ہے کہ یہ چربی کی جو بارے میں جو نقصان کا جو پروپیگنڈا ہے یہ صحیح نہیں ہے, کیونکہ اگر چربی جو ہے وہ انسان کے لیے اتنی نقصان دہ ہوتی تو اس کی ممانعت سزا کے طور پر یہودیوں کو نہ کی جاتی, بلکہ وہ ممانعت جو سزا جو ہے اس طرح ہوتی ہے نا کہ ایک اچھی چیز ہے اس سے آپ کو منع کر دیا, ٹھیک ہے نا. تو اگر یہ فی نفسی خراب چیز تھی اور اس سے روکا جاتا کہ خراب چیز ہے مت کھانا, تو یہ کوئی سزا تو نہ ہوئی, یہ تو انعام ہوا, یہ تو صحت کی طرف ایک دعوت ہوئی. تو یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے سزا کے طور پر ان کو ان کے لیے منع کیا تھا, تو معلوم ہوا کہ چربی کوئی اپنی ذات میں خراب چیز نہیں ہے بلکہ سزا کے طور پر ان کو منع کیا گیا تھا. تو اس واسطے وہ کہتے ہیں کہ امت محمدیہ علیہ صاحب السلام کے لیے نہ صرف ایک حلال ہے
بلکہ انشاءاللہ اس کو کھانے میں کوئی نقصان بھی نہ ہونا چاہیے. اپنی جگہ بات ہے کہ کوئی بھی چیز اگر اعتدال سے زیادہ کھائی جائے تو وہ نقصان دہ ہو جاتی ہے. آگے فرمایا کہ اگر فعین کا ذبوق, اگر اس کے باوجود یہ لوگ سارے دلائل ہم نے بیان کر دیے, ہم نے کہا کہ تمہارے جانوروں کو حرام کرنا وہ غلط بات ہے, اس کے باوجود اگر یہ تمہیں جھٹلائیں اور کہیں کہ نہیں جی ہم تو وہی جس کو حرام سمجھتے ہیں اسی کو سمجھیں گے, تو کہہ دینا ربکم ذو رحمت واسع, تمہاری نافرمانیوں کے باوجود تمہیں جو ڈھیل دے رہا ہے اللہ تعالیٰ تو بڑی بات ہے, رحمت ہے پروردگار کی, اس نے تمہیں ڈھیل دے رکھی ہے. لیکن ولا يرد باس عن قوم المجرمين, اس کا مطلب یہ نہیں کہ کبھی عذاب میں پکڑے نہیں جاؤ گے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو عذاب ہے وہ مجرم لوگوں سے ہٹایا نہیں ٹلایا نہیں جا سکتا. ابھی آرام کر لو, عیش کر لو تھوڑے دن, اس کے بعد پھر جب عذاب میں پکڑا جائے گا تو پتہ چل جائے. پھر آگے فرماتے ہیں کہ سیقول الذین اشرکوا, یہ مشرک لوگ کہیں گے کہ لو شاء اللہ ما اشرکنا, اگر اللہ چاہتا تو ہم نہ شرک کرتے, نہ ہم شرک کرتے ولا آباؤنا, نہ ہمارے آبا و اجداد شرک کرتے, وما ولا حرمنا من شيء, اور نہ ہم کسی چیز کو حرام کرا دیتے. مطلب یہ ہے کہ اللہ میاں زبردستی کرا دیتے ہم سے, اللہ میاں زبردستی ہمیں شرک سے روک دیتے, ہمارے آبا و اجداد کو بھی روک دیتے, اور جن چیزوں کو ہم نے حرام قرار دے رکھا ہے ان کو ان کی تعلیم سے ہمیں بھی روک دیتے, تو معاملہ ختم ہو گیا ہوتا. اگر ایسے ہی برا ہے تو کیوں نہیں روک دیتے اللہ میاں. فرمایا کذالک کذب الذین من قبلہم, اس سے پہلے جو لوگ گزرے ہیں وہ بھی اس طرح کی باتیں کرتے تھے, حتی ذاقوا باسنا, یہاں تک کہ ہمارا عذاب کا مزہ چکھا ہوا. اس میں اشارہ اس طرف کہ یہ بھی کسی وقت عذاب کا مزہ چکھے. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا, سیدھی سی بات یہ ہے کہ ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے بجائے صرف ایک سوال کا جواب دے دو کہ کیا کوئی علم کی بات ہے تمہارے پاس کہ جو ہمارے پاس نکال کے لے آؤ کہ فلاں وجہ سے یہ چیز حرام ہونی چاہیے. کوئی وجہ, کوئی اللہ کی طرف سے ہدایت آئی ہو تمہارے پاس, کوئی کتاب موجود ہو اس میں موجود ہو, کوئی پیغمبر آیا ہو جس تمہیں روکا ہو, اور نہ کچھ نہیں تو کم از کم کوئی علمی وجہ عقلی ہی صحیح لا کے دکھا دو. ان تتبعون الا الظن, حقیقت میں تو تم سوائے گمان کے کسی اور چیز کی پیروی نہیں کر رہے ہو. وَإِنْ أَنْتُمْ لَا تَخْرُصُونَ, اور جو کچھ کر رہے ہو وہ صرف جو ہے وہ تیر چلاتے رہتے ہو, اندازوں کے تیر چلاتے ہو. میں نے اس کا ترجمہ کیا ہے کہ تم جس چیز کے پیچھے چل رہے ہو وہ گمان کے سوا کچھ نہیں, اور تمہارا کام اس کے سوا کچھ نہیں کہ بہمی اندازے لگاتے رہو. ان انتم لا تخرصون, قل, اب آپ کہہ دیجئے کہ جب تمہارے پاس کوئی دلیل نہیں ہے, کوئی علمی دلیل نہیں, فللہ الحجت البالغہ, تو اللہ ہی کے پاس ہے ایسی دلیل جو دلوں تک پہنچنے والی ہے. ولو شاء لہداکم اجمعین, اگر چاہتا تو سب کو ہدایت دے دیتا, لیکن اس سے کائنات کی تحقیق کا مقصد ہی فوت ہو جاتا. مقصد تھا آزمائش, امتحان, تو اگر سب زبردستی سب کو مومن بنا دیتا, سب کو نیک بنا دیتا, تو امتحان کس بات کا اور انعام کس بات کا. قل هلم شهداء اقم الذين يشهدون ان الله حرم هذا, کہہ دو کہ میرے پاس لاؤ ایسے گواہ جو اس بات کی گواہی دیں کہ اللہ نے حرام کیا تھا جانوروں کو جن کو تم حرام کر رہے. اگر وہ گواہی دے بھی دیں, فإن شهدوا فلا تشهد معهم, تو تم ان کے ساتھ شریک نہ ہونا, اور ان لوگوں کے خواہشات کی پیروی نہ کرنا جنہوں نے ہماری آیتوں کو چھوٹا ہے. فلا تتبع احواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة, اور جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے, وہ ہم بربہم یعدلون, اور جو اپنے پروردگار کے ساتھ دوسرے شرکا کو برابر ٹھہراتے.